ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا. اور یہ عبادت کرتے اللہ کے سوا ان کے کہ اتارا نہیں اللہ نے ان کے بارے میں کوئی دلیل. فلاں کی نیاز, فلاں کی گیارہویں, فلاں کا گونڈا, فلاں کا بکرا, فلاں کے ہاں چادر چڑھانا, فلاں کی عرس بنانا, کیا دلیل ہے اس کی؟ لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم, ہے ہی نہیں ان کو اس کا کچھ علم. وما للظالمين من نصير, نہیں ہے ظالموں کے لیے مددگار. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات, اور جب پڑھی جاتی ہے ان پر ہماری آیتیں واضح, اور جب پڑھی جاتی ہے ان پر ہماری آیتیں دو ٹوک, آیات بینات دو ٹوک. تعرف فی وجوہ الذین کفروا المنکر, دیکھیں گے آپ چہروں میں کافروں کے اوپرا پاؤں, بڑی ناراضگی, ارے ارے کیا بیان ہو رہا ہے. بڑے مشرکین مقتدین انٹرنیٹ پر ہنگامے کرتے, یکادون یستون, ہو سکے تو حملہ کرے, بالذین, ان لوگوں پر, یتلون علیہم آیاتنا, جو پڑھتے ہیں ان پر ہماری آیتیں. قل افانبئکم بشر من ذالکم, آپ فرما دیجئے آیا بتا دو تم کو زیادہ بدترین تمہارے لیے اس سے بھی, النار, وہ دوزخ جو تم کو ملنے والی ہے. یہ توحید اور یہ مضمون, یہ تو شر نہیں ہے, تم اس کو شر سمجھتے ہو. شر وہ ہے جس میں تم جلنے والے ہو. انتم تحسبونہ شرا فاشر منہ والنار, وعدہ اللہ الذین کفروا, اس کا وعدہ ہے اللہ کا کافروں سے. وبئس المصیر, نہ کار باز گشتے. سورت کا خلاصہ, یا ایوہ الناس, اے لوگو, ضرب مثل, بیان ہو رہی ایک مثال, اے لوگو ایک مثال بیان ہو رہی, اللہ فرماتے ہیں, فاستمعوا لہ, کان کھول کے سنو اسے. قرآن پاک کے سطر ایک سطر پارے پورے ہو رہے ہیں. کسی مثال پر خدا نے یہ نہیں کہا کہ کان کھول کے سنو, میں مثال دے رہا ہوں, یہاں کہا ہے. ان الذین تدعون من دون اللہ, بے شک جن لوگوں کو پکارتے ہو تم اللہ کے سوا, لن یخلقوا ذبابا, ہرگز نہیں بنا سکتے ایک مکھی. بیٹا دینا اور بیٹی دینا, کاروبار چلانا چھوڑو, مکی مکی کا پر نہیں بنا سکتے. وَلَوْ اجْتَمَعُوا لَهُ, اگرچہ اکٹھے ہو جائے اس کے لیے سارے. نفی کس کی گئی؟ عزیر کی خدائی کی, عیسیٰ کی الوہیت کی, ملائک کی الوہیت کی. جب اتنے مقدس لوگ نہیں کر سکتے تو یہ کیا ہے؟ یہ اتنے دے درگاہ سے برگاہ, یہ کس شمارے میں ہے؟ وہ کائنات کے اول ترین مقدس ترین جن کا تقدس مسلم ہے اسلام میں, لیکن لوگوں نے جب انہیں حاجت روا سمجھا, اللہ نے کہا نا, یہ مقام میں نے عزیر, عیسیٰ و ملائک کو نہیں دیا. تو یہ اینڈے بینڈے کس شمارے میں لوگوں کے بنائے ہوئے ہیں؟ اے لوگوں, ایک مثال بیان ہو رہی ہے, خوب سن لو اس کو, بے شک جن کو پکارتے ہو تم اللہ کے سوا, وہ پیدا نہیں کر سکتے کوئی مکھی. وَلَوِ اجْتَمَعُوا لَهُ, اگر جی اکٹھے ہو جائے سارے, اور سرحد کی درگاہیں, پنجاب کی درگاہیں, سندھ اور بلوچستان کی درگاہیں, اور ہندوستان کی درگاہیں اور مندر, بغداد کی, ایران و تہران کی, ساری ملے, کچھ نہیں کر سکتے. وہیں اسلبہم الذباب شیا, اگر چھین لے ان سے مکی کوئی چڑھاوا, لا یستنقذوہ منہ, یہ چھڑا نہیں سکتے ہیں وہ اس سے. ایسے کمزور ہے, ضعف الطالب والمطلوب, کمزور ہے مانگنے والا اور کمزور ہے جس سے مانگا جاتا ہے, دونوں کمزور. ما قدر اللہ حق قدرہ, یہ غیر اللہ کو ایسا سمجھنا بے ادبی ہے. وہ تمہیں بے ادب کہتے, قرآن ان کو بے ادب کہہ رہا ہے.
انہوں نے قدر نہیں کی اللہ تعالیٰ کی جیسے حق ہے اس کے احترام کا. ان اللہ لقوی عزیز، بے شک اللہ تعالیٰ قوت والے ہیں اور غالب. اللہ یستفی من الملائکت رسلا ومن الناس، اللہ چنتا ہے فرشتوں میں سے قاصد اپنے اور لوگوں میں سے. ان اللہ سمیع بصیر، بے شک اللہ سننے دیکھنے والے ہیں. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ جانتے ہیں ان کے آگے اور پیچھے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اس کی طرف لوٹیں گے سارے کام. یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والو، ارکعوا، رکوع کرو، وَاسْجُدُوا، سجدہ کرو، وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ، عبادت کرو رب کی، وَفَعَلُوا الْخَيْرَ، سب نیکی کے کام کرو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تمہیں چاہیے کہ کامیاب ہو. امام شافعی نے کہا کہ یہاں سجدہ ہے، امام اعظم فرماتے کہ نہ، یہ کل عبادات کی تاکید ہے، مخصوص سجدہ نہیں ہے، اس لیے سجدے کی ضرورت نہیں. وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ، جہاد کرو اللہ کے راستے میں جیسے حق جہاد ہے. جتنی طاقت ہے، جتنی قوت ہے، جہاں ضرورت ہے، جیسے تقاضا ہے. وَاجْتَبَاكُمْ، اللہ نے چنا تم کو. وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ، نہیں ڈالا تم پر دینی اسلام میں کوئی دقت اور گرانی. ملت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی ملت ہے، کیونکہ انہوں نے فرمایا تھا ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک، هو سماکم المسلمین، اسی نے نام رکھا تمہارا مسلم. من قبل، اس سے پہلے، وفی ھذا، اور اس شریعت میں. لیکون الرسول شہیدا علیکم، تاکہ بنے پیغمبر گواہ تمہارے حق میں، تم پر. وَتَكُونُوا شُهَدَاء لِلنَّاسِ، اور تم گواہ بنو لوگوں پر. فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، پس قائم کرو نماز. جہاد کیسے کامیاب ہوگا؟ نمازوں کی پابندی کرو. وَآتُوا الزَّكَاةَ، دیتے رہو زکات. وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ، مضبوطی سے پکڑو اللہ کی رسی کو. ابن کثیر کہتے ہیں اعتضدوا باللہ، اعتضاد کے معنی سہارا لینا. واستعینوا به وتوکلوا علیہ وتؤیدوا به، چار لفظ ہیں. اعتضدوا به، اعتضدوا باللہ، واستعینوا به دو، وتوکلوا علیہ تین، وتؤیدوا به چار. ہوا مولاکم، واللہ تمہارے کارساز ہیں. ابن کثیر لکھتے ہیں اے حافظکم وناصرکم، اے حافظکم وناصرکم ومظفرکم علی اعدائکم، فنعم المولا ونعم النصیر، کیا خوب کارساز اور خوب مددگار ہیں.